بسم الله الرحمن الرحيم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے کہہ دو کہ یہ تو خدا کی خلقت ہے پھر بھلا تم لوگ مجھے دکھاؤ تو کہ جو معبود خدا کے سوا تم نے بنا رکھے ہیں انہوں نے کیا پیدا کیا. بلکہ سرکش لوگ کفار صریحی گمراہی میں پڑے ہیں اور یقیناً ہم نے لقمان کو حکمت عطا کی اور حکم دیا تھا کہ تم خدا کا شکر کرو اور جو خدا کا شکر کرے گا وہ اپنے ہی فائدے کے لیے شکر کرتا ہے اور جس نے ناشکری کی تو اپنا بگاڑا. کیونکہ خدا تو بہرحال بے پرواہ اور قابل حمد و ثنا ہے. اور وہ وقت یاد کرو جب لقمان نے اپنے بیٹے سے اس کی نصیحت کرتے ہوئے کہا اے بیٹا خبردار کبھی کسی کو خدا کا شریک نہ بنانا کیونکہ شرک یقینی بڑا سخت گناہ ہے جس کی بخشش نہیں. اور ہم نے انسان کو جسے اس کی ماں نے دکھ پر دکھ سہ کے پیٹ میں رکھا اس کے علاوہ دو برس میں جا کے اس کی دودھ بڑھائی کی اپنے اور اس کے ماں باپ کے بارے میں تاکید کی کہ میرا بھی شکریہ ادا کرو اور اپنے والدین کا بھی اور آخر سب کو میری طرف لوٹ کر جانا ہے. اور اگر تیرے ماں باپ تجھے اس بات پر مجبور کریں کہ تُو میرا شریک ایسی چیز کو قرار دے جس کا تجھے کچھ بھی علم نہیں تو تُو اس میں ان کی اطاعت نہ کر مگر تکلیف نہ پہنچانا اور دنیا کے کاموں میں ان کا اچھی طرح ساتھ دے اور ان لوگوں کے طریقے پر چل جو ہر بات میں میری ہی طرف رجوع کرے پھر تو آخر تم سب کی رجوع میری ہی طرف ہے. تب دنیا میں جو کچھ تم کرتے تھے اس وقت اس کا انجام بتا دوں گا. اے بیٹا اس میں شک نہیں کہ وہ عمل اچھا ہو یا برا اگر رائی کے دانے کے برابر بھی ہو اور پھر وہ کسی سخت پتھر کے اندر یا آسمانوں میں یا زمین میں چھپا ہوا ہو تو بھی خدا اسے قیامت کے دن حاضر کر دے گا بے شک خدا بڑا باریک بین واقف کار ہے. اے بیٹا
نماز پابندی سے پڑھا کرو اور لوگوں سے اچھا کام کرنے کو کہو اور برے کام سے روکو اور جو مصیبت تم پر پڑے اس پر صبر کرو کیونکہ بے شک یہ بڑی ہمت کا کام ہے اور لوگوں کے سامنے غرور سے اپنا منہ نہ پھلانا اور زمین پر اکڑ کر نہ چلنا کیونکہ خدا کسی اکڑنے والے اور اترانے والے کو دوست نہیں رکھتا اور اپنی چال ڈھال میں میانہ روی اختیار کرو اور دوسرے سے بولنے میں اپنی آواز دھیمی رکھو کیونکہ آوازوں میں تو سب سے بری آواز چیخنے کی وجہ سے گدھوں کی ہے کیا تم لوگوں نے اس پر غور نہیں کیا کہ جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے غرض سب کچھ خدا ہی نے یقینی تمہارا تابع کر دیا ہے اور تم پر اپنی ظاہری اور باطنی نعمتیں پوری کر دیں اور بعض لوگ نظر بن حارث وغیرہ ایسے بھی ہیں جو خامخواہ خدا کے بارے میں جھگڑتے ہیں حالانکہ ان کے پاس نہ علم ہے اور نہ ہدایت ہے اور نہ کوئی روشن کتاب ہے اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ جو کتاب خدا نے نازل کی ہے اس کی پیروی کرو تو چھوٹتے ہی کہتے ہیں کہ نہیں ہم تو اسی طریقے پر چلیں گے جس پر ہم نے اپنے باپ داداؤں کو پایا بھلا اگرچہ شیطان ان کے باپ داداؤں کو جہنم کے عذاب کی طرف بلاتا رہا ہو تو بھی انہی کی پیروی کریں گے اور جو شخص خدا کے آگے اپنا سر تسلیم خم کرے اور وہ نیکوکار بھی ہو تو بے شک اس نے ایمان کی مضبوط رسی پکڑ لی اور آخر تو سب کاموں کا انجام خدا ہی کی طرف ہے اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کافر بن بیٹھے تو تم اس کے کفر سے کڑھو نہیں ان سب کو تو ہماری طرف لوٹ کر آنا ہے تو جو کچھ ان لوگوں نے کیا ہے اس کا نتیجہ ہم بتا دیں گے بے شک خدا دلوں کے راز سے بھی خوب واقف ہے ہم انہیں چند روزوں تک چین کرنے دیں گے پھر انہیں مجبور کر کے سخت عذاب کی طرف کھینچ لائیں گے اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم اگر ان سے پوچھو کہ سارے آسمان اور زمین کو کس نے پیدا کیا تو ضرور کہہ دیں گے کہ اللہ نے اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پر تم کہہ دو کہ الحمدللہ مگر ان میں سے اکثر اتنا بھی نہیں جانتے ہیں سبیل قرآن ہدایت کا راستہ